مشرف علامہ مولانا مشرق مشرق اعلیٰ حضرت معراج القادری صاحب قبلہ وسلیم برکاتی صاحب قبلہ استاذ محترم قاری انور رضا صاحب قبلہ تمام تر علماء اکرام مشورہ اکرام و حضرین بزم السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ آپ لوگ بیداری کا ثبوت دے اور اپنے غلامی کا ثبوت پیش کرے اپنے آقا کی بارگاہ میں درود پاک پڑھے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن مسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ لوگ ایک سننے اور سنانے کا ماحول پیدا کریں آپ ڈیٹر صاحب بیس کم کر دیں اور تھوڑا ریپیٹ بڑھا دیں بیس کم کر دیں ایک مرتبہ آپ لوگ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ اور صلی اللہ علیہ وسلم بولیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یہی ایک ترانہ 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 یہی ایک ترانہ یہی ایک ترانہ ہے سب کی زباں پر حلیمہ کا دل بہ حلیمہ کا دل بہ یہی ایک ترانہ ہے سب کی زباں پر حلیمہ کا دل بہ حلیمہ کا دل بہ زمانے کا آلہ جگانے مقدر حلیمہ کا دل بہ حلیمہ کا دل بہ نوا پڑھ کے جسے رب سے مغبوب بدل ڈالا تیرے حلیمہ کا دل بہ بدل ڈالا تیرے دنیا کا منظر حلیمہ زندہ باد زندہ باد کا دل بہ بدل ڈالا تے ہی دنیا کا منظر حلیمہ کا دل بہ حلیمہ کا دل بر اور بڑے بھائی عرفان نیتا صاحب بھی بیٹھے ہیں میں ان کی جو ان کی جان سے شعر پڑھتا ہوں لہذا فرما لیں اور ہاتھوں کو لہرا کر بولیں یا رسول اللہ آپ لوگوں کی آواز منبر نور تک آنی چاہیے بولیں یا رسول اللہ حلیمہ کا دل بہ حلیمہ کا دل بہ حدیمہ کا دل بہ زمانے کا آیا جگانے مقدر حدیمہ کا دل بہ حدیمہ کا دل بہ اور کوئی انہیں کے جیسا ہوا ہے نہ ہوگا علماء کرام کی موجودگی ہے میں ان کی دعاؤں کا سارا لے کر حاضر کرتا ہوں آپ لوگ ذرا بیداری کا ثبوت دیں بولے سبحان اللہ کوئی انہیں کے جیسا ہوا ہے نہ ہوگا کہاں چاند ہیں اور کہاں انہیں کا تلوار کہاں چاند ہیں اور کہاں انہیں کا تلوار کہاں انہیں کا تلوار کوئی انہیں کے جیسا سب سے ہنسی ہے وہ سب سے ہنسی ہے وہ ہے سب سے سندر ہری سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد ہنسی ہے وہ سب سے ہنسی ہے وہ ہے سب سے سندر ہری
وہ ہے سب سے سندر حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر. اور دیکھیے زمین اور آسمان میں ایک کمپٹیشن, زمین کہہ رہے کہ میں اونچی اور آسمان کہہ رہا کہ میں اونچا, میں مطلب پہنچاتا ہوں ملازم فرمائے. وہ حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر زمانے کا آیا جگانے مقدر, حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر. اور کہاں آسمان زمین سے اکڑ کے, کہاں آسمان زمین سے اکڑ کر, یہاں چاند سورج ستاروں کا بستر, یہاں چاند سورج ستاروں کا بستر, ستاروں کا بستر, کہاں آسمان خدائی کہا میرے اوپر حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر. اور غلاموں کے خاطر جو آنسو بہائے, کے خاطر جو آنسو بہائے, یہاں بھی وہاں بھی وہی کام آئے, یہاں بھی وہاں بھی وہی کام آئے, وہی کام آئے. ہم سب کو رحمت ہدا کر, حلیمہ کا دلبر حلیمہ کا دلبر زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. اور میں چاہتا ہوں ذرا آپ لوگ اپنے آقا کے نام کی محبت کو ظاہر کرے اور اپنے ہاتھوں کو لہرا کر بولے یا رسول اللہ. اور ذرا کچھ لوگ تو ہاتھ نیچے کرے بیٹھے ہیں, بولے یا رسول اللہ. کفر کے بادل کفر